سورہ فجر کی ابتدائی آیات، پھر لائن اور یا اللہ، اب اس نے حضور کی شان، اور پھر اپنے نفس کے لیے بھی حافظ نہیں تو بتا دینا تھا، والفجر والليل العشر والشفع والبدر والليل اذا يسر هل في ذلك قصد الحلم الم تر كيف فعل ربك بعاد الى مزاد المهن الذي لم يخلق في مثلها في البلاد. يا اللہ تعالیٰ نے اس صبح کی قسم ذکر فرمائی، مجھے پتا نہیں کس صبح کی، لیکن یہ کان کہتا ہے صبح ولادت مصطفیٰ. اللہ اکبر. یا پھر یہ فجر وہ فجر ہے دیکھو، مگر پھر نام بچ جاتا ہے ہر ایک گراؤنڈ رنگ میں بھی کالا ملتا ہوا ہے، یا تو یہ فجر ہے عاشورے کی فجر، اور وہ دس محرم کی راتیں ہیں بڑی قیامت کی گزری ہیں. اللہ اکبر. یا ذلحج کی ہیں، ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام اللہ کی راہ میں پیش کیا، اللہ باپ کی کا امتحان بیٹے کی محبت میں تھا، اور بیٹے کا امتحان باپ کی بات ماننے میں تھا. آج کی اولاد جو باپ کے کہنے سے بال نہیں کٹاتی، سر کیا کٹائے گی؟ بالوں کا ایسا فیشن. ہم غریب تھے، ہمارے محلے میں گدھے بھی رہتے تھے، ان کے بال بڑے ہو جاتے، گردن بڑھ جاتی، تو ان کے بال بنانے کے لیے ایک مشین آتی اور ایک سائڈ سے گھر گھر دونوں طرف سے بال کٹتے، بیچ میں بال نہیں جاتے. کتوں کے بال اگر کوئی پالنے والا شوقین پپی تو اس بال آنکھوں پہ کانوں پہ گرنے دینے بھی چلے تھے، لیکن اس کو چاروں طرف سے کاٹتے تھے، بیچ میں جو ہے نا بال نہیں جاتے. آج ہمارے بچے گدھے اور کتوں کی طرح بال بنا. فوراً بدلنا جو اس محفل میں ہے یا جو کیسٹ سنے، اس اسٹائل کو چھوڑ دو، یہ گدھے گدھے اور کتوں کی سی شکل بنانا، سائڈ سے ہی بال کٹے ہوئے پیچھے بال سن، تمہیں کس نے بتایا ایسی مکروہ شکل بنانا؟ اللہ اکبر. کیسے بال بنائے، کیسے کپڑے پہنے؟ اللہ اکبر. اللہ سے پوچھو جو ہمارا خالق ہے، یا اللہ تو نے ہمیں بنایا ہے، تو ہی بتا دے کہ ہم اپنا چہرہ محرا کیسے بنائیں. تو قدرت کہے گی میں نے مصطفیٰ کو اسی لیے تو بھیجا ہے. تم چاہو تو ہندو اداکارہ چما رمیکا بچن، مائیکل جیکسن، اللہ اکبر اداکاروں کی شکل بنا، اور چاہو تو سنت پر عمل کر کے غلام حسین حسن کی شکل بنا. مرشد کامل را سیدی حمزہ.